नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात रमज़ान स्पेशल के साथ। 21 रमज़ान मुबारक 1440 हिजरी। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। आइए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपको रूबरू कराते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से पुरतपाक खैर मक़दम करना चाहेंगे मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब का। खुश आमदीद मौलाना साहब, इस्तक़बाल है। इसी तरह इस्तक़बाल सना सैयद आपका भी तमाम नाज़रीन की तरफ से। तो नाज़रीन, आज 21 रमज़ान मुबारक है और इसी मुनासबत से हमने आज हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की शहादत को अपनी गुफ्तगू का मौजू बनाया है। बहुत दर्दनाक वाक़या है, तारीख़ इस्लाम का एक अलमनाक सानिहा है। इस पर इंशाअल्लाह कुछ ही देर में मौलाना साहिबान से हम भरपूर रहनुमाई आप सब तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। लेकिन आगाज़ करना चाहेंगे मौजू की मुनासबत से सना की खूबसूरत आवाज़ और एक मनक़बत। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, गुलामिन का है ज़माना अली हैदर का घराना, गुलामिन का है ज़माना अली हैदर का घराना। किया हर कामों से की रज़ा में राज़ी रह कर, खुदा के दीन की खातिर हज़ारों सदमे सह कर, किया हर कामों से की रज़ा में राज़ी रह कर, खुदा के दीन की खातिर हज़ारों सदमे सह कर, करे हर दम शुक्राना अली हैदर का घराना, करे हर दम शुक्राना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, गुलामिन का है ज़माना अली हैदर का घराना। क़यादत हो के इमामत, विलायत हो के तहारत, शराफत हो के सखावत, शुजाअत हो के शुजाअत, क़यादत हो के इमामत, विलायत हो के तहारत, शराफत हो के सदाकत, सखावत हो के शुजाअत, हर एक अज़मत का ठिकाना अली हैदर का घराना, हर एक अज़मत का ठिकाना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, गुलामिन का है ज़माना अली हैदर का घराना, गुलामिन का है ज़माना अली हैदर का घराना। कभी मिंबर पे चढ़ के, कभी मैदान में लड़के, कभी नेज़े पे चढ़ के, कभी खुतबे पढ़ पढ़ के, कभी मिंबर पर चढ़ के, कभी मैदान में लड़के, कभी नेज़े पे चढ़ के, कभी खुतबे पढ़ पढ़ के, सिखाए दीन बचाना अली हैदर का घराना, सिखाए दीन बचाना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना, बड़ा महबूब घराना अली हैदर का घराना,
غلام ان کا ہے زمانہ علی حیدر کا گھرانہ غلام ان کا ہے زمانہ علی حیدر کا گھرانہ بڑا محبوب گھرانہ علی حیدر کا گھرانہ. سبحان اللہ سے بہت خوب ماشاء اللہ. شکریہ. واقعی محبوب گھرانہ ہے، اور کیوں نہ ہو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت ہیں، اور ان کی شان میں اگر ہم بیان کرنا چاہیں تو دفتر کے دفتر سیاہ کیے جا سکتے ہیں، لیکن وقت چونکہ کم ہے لہٰذا آپ کو بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے ثنا چلتے ہیں ہم مجاز صاحب کے پاس اور دیکھتے ہیں آج کا دن یعنی 21 رمضان المبارک تاریخ کے آئینے میں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، آپ کو تیسرا اور آخری عشرہ مبارک ہو. 2 عشرے اللہ رب العزت نے بہترین طریقے سے گزروا دیے. الحمدللہ اتنی زندگی دی کہ ہم تیسرے عشرے کو پا گئے. اب جو کوتاہی رہ گئیں، جو کمی رہ گئیں، اس عشرے میں ہم نے انشاءاللہ پوری کرنی ہے. زیادہ سے زیادہ محنت کرنی ہے اور بے پایا رحمتیں اور برکتیں جو ہیں وہ اکٹھی کرنی ہیں اللہ رب العزت کی. اس تیسرے عشرے میں ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرمایا کرتے تھے. ہجرت سے 13 سال پہلے 21 رمضان کو پیر کے دن جبرائیل علیہ السلام غار حرا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر آئے ہیں، جو قرآن کی پہلی وحی تھی. سورہ الق کی 5 آیتیں. اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال تھی اور غار حرا میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم غور و فکر کے لیے جایا کرتے تھے. تب ایک دن یہ معاملہ ہوا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ گھبراہٹ طاری ہوئی اور سردی چڑھنے لگی، اور اسی حالت میں گھبراہٹ کی حالت میں وہ اپنے گھر پہنچے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھبرا گئیں. تب وہ اپنے ایک رشتہ دار کے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ لے کے گئیں. تب یہ تصدیق ہوئی کہ اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ایمان لانے والی سب سے پہلی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، اور اس کے بعد ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم 13 سال مکے میں رہے. اس کے بعد مکے سے مدینے کے لیے ہجرت کی اور بے انتہا محبتوں کے ساتھ مدینے والوں نے استقبال کیا اور بے تاج بادشاہ بنا دیا. 21 رمضان سن 40 ہجری کو 2 دن شدید زخمی رہنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کوفہ میں انتقال ہوا. انہیں شہید کر دیا گیا تھا. عبد الرحمن ابن ملجم نام کے ایک خارجی نے زہر آلود تلوار ان کے ماری تھی. اس کے بعد 2 دن شدید زخمی رہنے کے بعد وہ شہید ہوئے. جامع ترمذی کی ایک روایت ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے، اور 1 سال آپ اعتکاف نہ کر سکے تو اگلے سال 20 دن کا اعتکاف فرمایا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سنتوں میں ہے اعتکاف کرنا. 10 دن کا آخری عشرے کا آپ لوگ اگر اپنے کام سے فارغ ہو کے 10 دن اللہ کے در پہ پڑ جائیں تو یہ ہمارے گناہوں کا بہت بڑا کفارہ بن جائے گا. اعتکاف کی روح یہ ہے کہ اللہ یہ ہمیں ٹیچ کرنا چاہتا ہے کہ 10 دن تم اپنا کاروبار، اپنے بیوی بچے، اپنے معاملات، اپنے حالات سب چھوڑے مسجد میں پڑے رہے، میرے در پہ پڑے رہے، اور تمہارے سارے معاملات، کاروبار، گھر سب کچھ اسی طرح چلتا رہا. اس کا مطلب وہ تم نہیں چلا رہے تھے بلکہ میں چلا رہا تھا، اور جب تم دنیا سے چلے جاؤ گے تب بھی یہ سب کچھ اسی طرح معمول سے چلتا رہے گا اور اسے بھی میں ہی چلاؤں گا. یہ اس میں ہمیں تربیت ملتی ہے. اس لیے کوشش کریں کہ اعتکاف آپ آخری عشرے کا کریں. آخری عشرے کا نہ کر سکیں تو کم سے کم تاک راتوں کا کریں، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لیلۃ القدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا ہے. اگر آپ تاک راتوں کا بھی نہ کر سکیں تو کم سے کم آخری 3 دن کا کریں، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو کم سے کم مسجد میں داخلے کے وقت آپ اعتکاف کی نیت کر لیا کریں تو انشاءاللہ اللہ آپ کو اعتکاف کا ثواب دے گا. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ مجاز صاحب. تو ناظرین ابھی ہم نے جانا آج کا دن تاریخ کے آئینے میں، اور ایک بار پھر اپنے اسٹوڈیو کی جانب رخ کرتے ہیں. اسٹوڈیو میں تشریف لا چکے ہمارے بہت ہی خاص مہمان. آپ سب کی طرف سے اور اپنی طرف سے استقبال کرنا چاہیں گے نامور عالم دین جناب مولانا تاج محمد اظہری صاحب کا.
पुरतपा खैर मक़दम, खुश आमदीद मौलाना साहब। एक बार फिर मौलाना साहब आपका भी इस्तकबाल है। तो नाज़रीन, अपने मौजू की जानिब आते हैं। 21 रमज़ान मुबारक, हज़रत अली करमुल्लाह वजहू की शहादत। हज़रत अली की सीरत और किरदार पर हमने आज से 2 दिन पहले मौलाना साहिबान से कुछ रहनुमाई आप सब तक पहुँचाई थी। आज इंशाअल्लाह कुछ और पहलुओं को हम मौजू बनाएंगे अपनी गुफ्तगू का। नाज़रीन, जब हम इस्लाम की तारीख़ का मुताला करते हैं तो हम देखते हैं कि इस्लाम की जो तारीख़ है वो सादा भी है, रंगीन भी है। इसमें उरूज भी है, इसमें ज़वाल भी है, इसमें शुजाअत, बहादुरी और जाबाजी की ईमान अफरोज़ दास्तानें भी हैं। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को, अल्लाह ताला के कलाम को, कुरान पाक को या अपने असलाफ़ की मीरास को हाथ से गवा देने पर हमें ज़िल्लत और नक़्वत भी मिलती है। तो तारीख़ इस्लाम में जब हम देखते हैं तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ही रसूल पाक ने जैसे फरमाया कि मैं तुम सब में सबसे ज़्यादा सताया गया हूँ, सबसे ज़्यादा ईज़ा रसानी का मुझे निशाना बनाया गया है। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ 2 साल 2 महीने और कुछ दिन, तकरीबन 8 दिन आपको खिलाफत मिली, लेकिन ये पूरा जो वक्त गुजरा ये रेशा दवानियों की नज़र हो गया। कहीं फितना इर्तिदाद है, कहीं मुनकरीन ज़कात हैं, कहीं झूठे मुद्दईयान नबूवत हैं, आपको चैन नहीं लेने दिया गया। इसी तरह हज़रत उमर फ़ारूक, आपका दौर खिलाफत भी आपकी शहादत पर ख़त्म होता है। हज़रत उस्मान गनी, ये भी इस्लाम की तारीख़ का एक अलमनाक बाब है कि जिस तरह बेकसूर आपको निहत्ते को आपके घर में शहीद कर दिया जाता है, महसूर कर दिया जाता है। और उसके बाद हज़रत अली की खिलाफत, ये भी आपके लिए कांटों भरी सेज साबित होती है। तो इंशाअल्लाह इस तरफ भी आएंगे। और इससे पहले कि हम अपने मौजू का या अपने सवाल को आगे बढ़ाएं, मौलाना साहब से हम चाहेंगे कि पहले आप अपील कर दें जो नाज़रीन से अपील करना चाह रहे हैं, और फिर इंशाअल्लाह हज़रत उस्मान गनी की शहादत के जो असबाब और अवामिल थे उस पर हम चाहेंगे कि आपका मुख्तसर सा सरसरी सा तज़किरा हो जाए। जी सलाम और सनफारमा अपने तमाम नाज़रीन किराम से इस बात की अपील करता है कि सहरी में अपने रूटीन की दवाएं वो लेनी ना भूलें, ताकि उनका रोज़ा भी अच्छा हो और उनका दिन भी बेहतरीन कटे। जी मौलाना साहब, हज़रत उस्मान गनी, जिस तरह आपको घर में महसूर कर दिया गया, रेशा दवानियों का एक जाल नज़र आता है, ख़वारिज का ज़हूर, बलवाइयों का ज़ोर, तमाम तर कोशिशों के बावजूद एक सिन रसीदा खलीफा को लोग नहीं बचा सके और बिलाखिर जो है वो आपकी दर्दनाक शहादत होती है। तो हज़रत उस्मान गनी की शहादत और उसके बाद हज़रत अली की खिलाफत का आगाज़, ये दोनों एक दूसरे से पेवस्त हैं, यानी एक दूसरे से के लाजिम व मलजूम हैं। हज़रत अली की खिलाफत पर नज़र डालने से पहले हज़रत उस्मान गनी की शहादत के असबाब और अवामिल पर हम चाहेंगे कि आपकी नज़र हो। सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नहायत हलीम मुत्तबा और बहुत ही बुर्दबार और बहुत ही शर्मीले सहाबे किराम में उनका शुमार होता है। और उनके आखिर के अय्याम में ज़माने में सब्बाइयों ने और ख़ारजियों ने मदीने को अपना मस्कन और गढ़ बना लिया था और तरह तरह से वो उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को परेशान करना शुरू कर दिए थे। वो अय्याम हज के अय्याम थे। बहुत से अफराद हज़रात मक्कतुल मुकर्रमा हज की अदायगी के लिए जा चुके थे और सब्बाइयों ने सैयदना उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस बात पर मजबूर किया कि वो इस मदीने को छोड़ करके किसी एतबार से चले जाए। मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बहुत ही मुदब्बिर और सियासी तजर्बेकार सहाबे किराम में से हैं। उन्होंने जाकर के दरख्वास्त किया कि उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके पास में 3 ऑप्शन हैं। एक मसला ये है कि या तो आप हक़ पर हैं, ये लोग बातिल पर हैं और हम लोग आपके साथ में हैं। अगर आप कहें तो हम लोग मिल करके इनका दफ़ा करें, मुकाबला करें, या तो अक़ब से हम एक दरवाज़ा खोल देते हैं, आप यहाँ से निकल कर के मक्कतुल मुकर्रमा चले जाएं, यहाँ ये खारजी और सब्बाई वहाँ आपके खून नाहक को बहाना जायज़ नहीं समझेंगे। तीसरा रास्ता ये है कि आप यहाँ से निकल कर के मुल्क शाम चले जाएं, अमीर मुआविया वहाँ मौजूद हैं, वो आपकी हिमायत करेंगे। लेकिन इन तीनों बातों का इनकार कर दिया था उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने और कहा कि भाई मैं अव्वलन तो मदीने की हुर्मत को पामाल नहीं करना चाहता और मैं मक्कतुल मुकर्रमा नहीं जाना चाहता, इसलिए कि मैंने अल्लाह के रसूल से सुना है कि एक कुरैशी के ज़रिया हरम मक्की की हुर्मत को पामाल किया जाएगा। मैं उस बद्दुआ का मोरिद नहीं बनना चाहता
اور رہی بات ملک شام جانے کی تو میں وہاں بھی نہیں جاؤں گا، حالانکہ یہ ہے کہ امیر معاویہ میری حمایت کریں گے، وہاں کے لوگ مجھ سے محبت کرتے ہیں، لیکن میں دار ہجرت کو اور رفاقت رسول اللہ کو میں چھوڑ نہیں سکتا۔ تو یہ ایک یوں کہہ لیجئے ایک سیاسی غلطی تھی، یا اللہ کے رسول سے جو محبت تھی، جو پیشین گوئیاں تھیں، اس پر ان کا یقین اور اعتماد تھا، اور اپنے آپ کو وہ شہید کر دینا اچھا سمجھتے تھے، علاوہ اس کے کہ وہ کسی ایک نئے فتنے کا اور ذریعہ بنے۔ بالکل مولانا صاحب، وہ یہ چاہتے تھے کہ ان کی وجہ سے مسلمانوں کا خون نہ بہے۔ اب آتے ہیں مولانا صاحب آپ کی طرف، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لاتے ہیں تو اس وقت عبداللہ بن ابی بھی موجود تھا، منافقین کا سرغنہ، اور تمام اس کی بھی جو زندگی گزرتی ہے وہ سازشوں میں گزرتی ہے، لیکن اسے وہ کامیابی نہیں ملتی جو عبداللہ بن سبا کو ملتی ہے۔ عبداللہ بن سبا نے اپنے ریشہ دوانیوں سے بصرہ، کوفہ، دمشق، مصر، ان تمام جگہوں پر اپنے کارندے یا اپنے ہم خیال ایک جماعت تیار کر لی تھی جو آگے چل کر بلوائیوں میں یا خوارج کے نام سے جو ہے وہ موسوم ہوتی ہے، اور یہ لوگ جو ہے حضرت عثمان غنی کو شہید تو کرتے ہی ہیں، لیکن زور یہ پکڑتے ہیں کہ یعنی زور اس بات پر ہوتا ہے کہ قصاص عثمان لیا جائے۔ اب حضرت عثمان غنی کا قصاص ادھر دمشق میں بھی جو ہے مطالبہ زور پکڑ رہا ہے، مدینہ میں بھی، مکہ میں بھی، لیکن حضرت علی مجبور ہیں کہ انہیں یہ نہیں معلوم کہ اس قتل میں، اس خون ناحق میں کون لوگ شریک ہیں۔ تو ایسے میں خوارج کو اپنی طاقت بڑھانے پر یا حضرت علی پر بیجا دباؤ ڈالنے پر کتنی کامیابی ملتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ سب سے پہلے جو آپ نے یہ پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں عبداللہ ابن ابی جو رئیس المنافقین تھا وہ تھا، لیکن اس کو اتنی کامیابی نہیں ملی جتنی عبداللہ ابن سبا کو ملی۔ اس کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کو اس لیے کامیابی زیادہ نہیں ملی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی مدبر اور حکیم تھے۔ بے شک اس کی بہت ساری چیزیں کھل کر کے سامنے آئیں، اور حضرت عمر فاروق نے کئی بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت چاہی کہ اس کی گردن مار دیں، یہ منافق ہے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ دیکھ رہے تھے کہ لوگوں میں یہ بات مشہور ہو جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاہنے والوں، اپنے ماننے والوں کو بھی نہیں چھوڑتے ہیں موقع مل جاتا ہے تو، چونکہ وہ بظاہر تو ایمان ظاہر کرتا تھا، اگرچہ وہ تھا تو منافق، تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکمت عملی کے تحت حضرت عمر کو منع کر دیا کہ نہیں، اس کو قتل نہیں کرنا ہے، ورنہ جو ہے وہ بری خبر ہمارے بارے میں لوگوں میں پھیل جائے گی۔ اس لیے وہ بہت ساری چیزیں جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت عملی سے کام لیا اور وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن یہاں عبداللہ ابن سبا جو ہے لوگوں کو بھڑکانے میں کامیاب ہو جاتا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف۔ اس کے کئی اسباب اور عوامل یہ بھی تھے کہ کچھ چیزیں جو ہے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے نا لاعلمی میں چل رہی تھیں، جیسے کہ ان کے ایک بھتیجے تھے مروان، وہ کچھ احکام جو ہے نا وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جو ہے وہ جاری کر دیتے تھے، اور حالانکہ حضرت عثمان غنی کو اس کا پتہ بھی نہیں ہوتا تھا، خبر بھی نہیں ہوتا تھا، چونکہ مہر وغیرہ ان کے پاس ہوتی تھی تو اس کا وہ استعمال کر لیا کرتے تھے۔ اور خاص طور سے ان پہ یہ الزام یہ رہا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جو قبیلے کے لوگ ہیں، بنی امیہ کے لوگ جو ہیں، جی اقربا پروری جو ہے، اور ان کو بڑے بڑے مناصب دینا، تو یہ چیزیں لوگوں کو ناگوار گزری، اور اس میں کافی اہم رول رہا مروان کا۔ جی مولانا صاحب، چونکہ وقت کم ہے لہٰذا حضرت علی کی ہم دور خلافت کی طرف آتے ہیں، اور مولانا صاحب جیسے حضرت علی کو جو خلافت ملی وہ کانٹوں کی سیج تھی، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ آپسی نزاع کا جو سلسلہ شروع ہوتا ہے، جنگ جمل ہو، جنگ صفین ہو، مسلمان لگاتار کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں اور خوارج مضبوط ہوتے ہیں، اور جیسے کہ آپ نے گزشتہ ایپیسوڈ میں بھی بتایا تھا کہ طے یہ پاتا ہے کہ امیر معاویہ، عمرو بن العاص اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ، یہ تین مضبوط پلر ہیں، ان کو یہ ختم کر دیا جائے تو جو امیر معاویہ پر حملہ ہوتا ہے، بار اوچھا پڑتا ہے، بچ جاتے ہیں۔ حضرت عمرو بن العاص اس دن بیمار تھے، کسی اور کو اپنی جگہ بھیجا، وہ شہید ہو جاتے ہیں، لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی جو شہادت ہے، ہم چاہیں گے کہ اس کا آپ نقشہ ذرا کھینچیں کہ کس طرح حضرت علی پر وہ کاری ضرب لگتی ہے، اور کس طرح عبد الرحمن ابن ملجم جو ہے وہ اپنے کیفر کردار کو تو پہنچتے ہی ہے، لیکن حضرت علی نے جو وصیت کی تھی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، وہ بہت اہمیت رکھتی ہے۔ دراصل یہ پلان تیار ہوا تھا مکۃ المکرمہ کے اندر، جی، اور اس میں تین لوگ تھے۔ ایک ہے عبد الرحمن ابن ملجم، اس نے یہ طے کیا تھا کہ میں حضرت علی پر حملہ کروں گا۔ ایک شخص ہے برق بن عبداللہ، اس نے یہ طے کیا کہ میں امیر معاویہ پہ حملہ کروں گا۔ اور ایک شخص ہے عمر بن ابی بکر،
اس نے طے کیا تھا کہ میں حضرت عمرو بن عاص پہ حملہ کروں گا، اور یہ تینوں کی تینوں اپنے اپنے پلان کی طرف یہ گامزن ہو گئے تھے۔ جس صبح میں یہ حملہ ہوا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ پر، تو عبد الرحمن ابن ملجم کوفہ پہنچنے کے بعد میں وہاں ایک شخص کو اور بھی اپنا شریک کار بنا لیتا ہے، اور یہ شخص جا کر کے پوری رات کسی مسجد کے اندر محو گفتگو رہتا ہے، بات چیت کرتا رہتا ہے، اور اس خاص موقع کا انتظار کرتا ہے جس وقت خاص میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز فجر کی ادا کرنے کے لیے تشریف لانے والے تھے۔ وہ رات بڑی بے چینی کی رات تھی وہ، اور انہیں نیند نہیں آ رہی تھی، یہاں تک کہ آخر اوقات میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھوڑا سا نیند کی جھپکی آئی تھی، اور اس میں خواب دیکھا تھا، اللہ کے رسول تشریف لائے تھے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، آپ کی امت کی طرف سے مجھے بڑی تکلیف پہنچی ہے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کوئی بات نہیں، یہ تمہارے آخری ایام ہیں، جو تکلیف پہنچی وہ ختم ہو گئی، اور اب تمہاری ہم سے ملاقات ہونے والی ہے۔ اسی درمیان میں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے گئے اور عرض کیا کہ ابو جان فجر کی نماز کی اذان ہو چکی ہے، نماز ہونے والی ہے، اور اس وقت کے جو مؤذن تھے انہوں نے بھی جا کر کے آواز دی کہ آپ تشریف لائیں اور فجر کی نماز ادا کرنے کے لیے تشریف لے چلیں۔ یہ دونوں حضرات گئے، اور آگے آگے مؤذن تھے، بیچ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور پیچھے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور یہ فجر کی نماز کی ادا کے لیے تشریف لے جا رہے تھے۔ یہ دونوں دروازے کے پاس میں عبد الرحمن ابن ملجم اور دوسرا وہ جو شریک کار تھا ان کا، یہ دونوں چھپ کر کے وہاں بیٹھے تھے اور اپنے تلواروں کو زہر میں چھپا رکھا تھا۔ اور پھر جیسے یہ آگے گئے ہیں، عبد الرحمن ابن ملجم نے بہت ہی کاری ضرب لگائی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، اور اتنی سخت ضرب تھی کہ اس کے اندر پھر وہ آگے چل کر نبرد آزما نہ ہو سکے۔ دوسرے کو خلیفہ بنایا گیا، اور وہ انہوں نے فجر کی نماز ادا کروائی ہے۔ اس کے بعد فجر کی نماز کے بعد میں دوسرا شخص جو تھا وہ تو بھاگ گیا تھا، لیکن عبد الرحمن ابن ملجم پکڑا گیا تھا۔ حضرت علی کے سامنے جب وہ لایا گیا تو کہا کہ بھئی تم نے یہ کام کیوں کیا میرے ساتھ میں؟ تو اس شخص نے کہا کہ میں مخلوق خدا کو ایک بڑے شر سے بچانے کے لیے میں نے یہ کام کیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اپنے صاحبزادگان کو بلایا، محمد بن حنفیہ کو بلایا، امام حسن امام حسین کو بلایا، اور یہ کہا کہ اگر میں زندہ رہا تو زندگی کے بعد میں جو کچھ سلوک کرنا ہوگا میں کروں گا، لیکن اگر میرا انتقال ہو جاتا ہے اس درمیان میں تو میرے انتقال کے بعد میں اس شخص کے ساتھ میں قصاص میں قتل کر دینا، لیکن اس بات کا یاد رکھنا اور خیال رکھنا کہ ایک ہی ضرب میں اس کو مارنا، اس کو مسلح مت کرنا۔ اللہ کے رسول نے مسلح کرنے سے منع فرمایا ہے۔ یہ ایک بہت ہی بہترین وصیت ہے، اور اس کو آب زر سے لکھنے کے قابل ہے کہ دشمن کو اور قاتل کے بارے میں یہ سلوک اور یہ نظریہ ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بالکل مولانا صاحب، اور انہوں نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اگر میں بچ گیا تو جیسے آپ نے کہا کہ اس کے ساتھ جو سلوک ہوگا وہ میں کروں گا، ہو سکتا ہے میں اسے معاف بھی کر دوں۔ تو یہ عفو تھا، یہ درگزر تھا۔ اب آپ کے ہم فضائل اور مناقب کی جانب آتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ۔ حضرت علی کو اللہ تعالیٰ نے غیر معمولی ذہانت، غیر معمولی فراست سے نوازا تھا۔ آپ کے اقوال مشہور ہیں، آپ کے دانائی اور حکمت بھری باتیں مشہور ہیں۔ صحابہ اکرام آپ سے جو ہے وہ مشورے لیا کرتے تھے۔ حضرت عمر فاروق اکثر مشورے لیا کرتے تھے، بلکہ کہتے تھے کہ اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا۔ جی لولا علی لہلک عمر، لہلک عمر۔ اسی طرح ایک زمانے میں حضرت امیر معاویہ سے آپ کی سیاسی رقابت بھی تھی، لیکن انہوں نے بھی ایک بہت ہی اہم معاملے پر آپ سے ایک مشورہ لیا تھا، جس پر حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کہا تھا کہ سبحان اللہ، میرے مخالفین بھی جو ہے وہ مجھ سے مشورہ لیتے ہیں۔ تو آپ کی حکمت، آپ کی دانائی، آپ کے علم، آپ کے فضل پر اگر ہم آپ سے ایک مختصر سا بیان چاہیں تو مولانا صاحب کیا فرمائیں گے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت مدبر اور بہت ہی حکیم تھے اور بہت ہی ذی علم تھے، اور اس کی جو گواہی ملتی ہے، اس کی جو شہادت ملتی ہے کہ حضرت صدیق اکبر جب خلیفہ رہے تب بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر خاص رہے، اور حضرت عمر کے زمانے میں بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشیر خاص رہے، اور ایک جو بھی اہم امور ہوتے تھے اس میں ان سے مشورہ ضرور لیا جاتا تھا۔ اور اسی طرح سے حضرت عثمان غنی کے زمانے میں بھی جب یہ بلوائیوں کا فتنہ اٹھا
तब भी वसातत हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने की। और जो इब्तिदाई अय्याम थे उसमें किसी हद तक हज़रत अली अपनी हिकमत अमली की बुनियाद पर कामयाब भी हो गए थे उनको समझाने में बलवाइयों को, यहाँ तक कि वो वापस भी जाने लगे थे। लेकिन एक ऐसा वाक़या हुआ, एक ऐसा ख़त मिला उनको कि जिसकी वजह से वो फिर वापस आ गए। असल में वो फितना जो था वो अपनी जड़ें जमा चुका था। जी जी। और वहाँ हज़रत अली करमुल्लाह वजहू बेदस्तुपा नजर आते हैं, अपनी तमाम तर कोशिशों के बावजूद इन बलवाइयों का मुकाबला नहीं कर पाते हैं। समझाने की हत्तल इम्कान कोशिश होती है। 2 कॉलर्स हैं हमारे साथ, अगर आप लोगों की इजाज़त हो तो उनसे बात कर लें इंशाल्लाह। गुफ्तगू ऐसा लगता है कि अभी भी तशनगी है, बहुत कुछ जानना चाहते हैं, लेकिन मौका मिला इंशाल्लाह तो ज़रूर आएंगे इस तरफ। सना पहले आपसे मुखातिब हैं और डॉक्टर समीना साहिबा थोड़ा सा इंतज़ार, आपसे भी गुफ्तगू करेंगे। जी सना बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आंटी, मेरा आपसे 3 सवाल है। मेरा पहला सवाल ये है कि मेरी दादी भी एहतिकाम में बैठी है कल माशाल्लाह से 10 दिन के, और मैं भी एहतिकाम में बैठना चाह रही हूँ। तो मुझे 3 दिन के एहतिकाम में कौन से दिन बैठना है? ईद 5 तारीख की है या फिर 6 तारीख की है? और बाजी सभी बोल रहे हैं कि एहतिकाम में बैठ के उठना नहीं चाहिए एक जगह से, तो ये कह रही हैं सारी लेडीज कि नहाने भी नहीं चाहिए एहतिकाम में से उठ के, चाहिए, ऐसा है? और मेरा आपसे दूसरा सवाल एक खौफात के ताल्लुक से है। नहीं सना 2 सवाल काफी हैं माशाल्लाह, आपके सवाल हम तक पहुंच गए और भी कॉलर्स फोन लाइन पर मौजूद है। और इंशाल्लाह माशाल्लाह देख रहे हैं लगातार आपसे गुफ्तगू हो रही है, तो कल इंशाल्लाह आपसे आपका तीसरा सवाल ले लेंगे। फिलहाल डॉक्टर समीना साहिबा आपका इस्तकबाल है, बताइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी पहले तो सबसे मैं सलाह दूं आपको, आप अपनी थोड़ी लाइन्स बढ़ा सके तो बढ़ा दीजिए। जी जो लाइन्स है ना, कॉल लाइन्स है आपकी, हाँ। वो बहुत मुश्किल से कनेक्ट हो पाती है। पूरा रमजान गुजर गया माशाल्लाह से, आज जाके आपसे बात हो पा रही है मेरी। जी जी ठीक है, इंशाल्लाह आपकी ये तजवीज़ ज़ेर गौर रहेगी। हाँ, और हमें भी ये ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉलर्स को शामिल कर सकें। जी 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 जी। अच्छा, मेरा ये सवाल है कि ज़कात से मुताल्लिक़ है। हाँ। जैसे कोई शख्स है, उनके पास सोना इतना है कि वो ज़कात बनती बनते, लेकिन माली हालत ऐसी नहीं है कि वो ज़कात अदा कर सकें। हाँ। तो इसमें जो सुनने में आया था वो ये है कि आप उस सोने में से कुछ फरोख्त करके हाँ। और उससे ज़कात अदा कर दें। जी। तो एक साहब है, उन्होंने कुछ इससे अलग तरीका अपनाया, वो मैं आपको बता के जानना चाहती हूँ कि क्या वो सही है। जी। उन्होंने क्या किया, उस अपने जेवर में से कुछ अपने दोस्त के पास रख दिया और उनसे रकम ले ली, बिना सूद की रकम ले ली और ज़कात अदा कर दी, ये कहकर कि जब मेरे पास मुनासिब रकम होगी तो मैं आपको ये अदा कर दूंगा। तो सबसे पहले इसमें यह है कि क्या ज़कात इस तरह से अदा की जा सकती है। और दूसरा, ईद के जो रोजे हैं उसमें से एक छोटा सा सवाल है कि 6 रोजों में से क्या पहला रोजा ईद के अगले दिन रखना जरूरी है? ठीक है, दोनों सवाल बहुत अच्छे। और सीधे चल रहे हैं अतहर सईद साहब के पास जो महरूली में मौजूद हैं और वहाँ के मनाजिर जी सलाम के दरीचे से हम सब तक पहुँचा रहे हैं। महरोली इलाके में आज हम मौजूद हैं और यहाँ के जायके भी रिवायती जायके हैं। सोनू साहब जो कबाब वाले हैं ये भी कई पीढ़ियों से काम कर रहे हैं और आज बागडोर जो है इनके हाथ में है। इनके कबाब इस इलाके में बहुत पसंद किए जाते हैं। इनके कबाब की ख़ास बात यह है कि ये कबाब बनाते हैं और टिक्का कबाब दोनों में महारत है, लेकिन ख़ास तौर पर इनके सीख कबाब पसंद किए जाते हैं। इनके चाहने वाले देखिए यहाँ पर सीख पर देखिए कबाब खाने का सही तरीक़ा यही है कि गर्मा गर्म सीख से उतरें और सीख हाथ में लेकर के तब खाया जाए। कैसा एहसास होता है कबाब खाने का सोनू साहब के? माशाल्लाह बहुत बढ़िया और टेस्ट में भी बहुत बढ़िया है। सुनवाएगा। आप कब से आते हैं? तकरीबन 15 साल से। 15 साल से लगातार आ रहे हैं? बिल्कुल लगातार। और रमज़ानों में कब आते हैं? रमज़ानों में एक दिन छोड़ के दूसरे दिन चक्कर लगता है। किस वक्त में आते हैं तकरीबन? बस मगरिब के बाद, रोज़ा खोलने के बाद, बस टेस्ट करने के लिए। रोज़ा खोलने के बाद सोनू साहब के कबाब का जायका लेने के लिए आते हैं। ये बात हुई टिक्का कबाब की, लेकिन असल जायका तो मुझे आप तक पहुंचाना है सीख कबाब का। लेकिन टिक्का कबाब भी इनके लजीज होते हैं। देखिए मेरे लिए सोनू साहब ने लगा दिए हैं, लेकिन अभी कैसे खा लूँ? पहले तो मैं इसका राज पूछूंगा कि इनकी इस लज्जत का राज क्या है। क्या डालते हैं साहब कबाबों में सोनू साहब? इसमें ऑनली मसाले गिरे जाते हैं, जैसे कि आपका गरम मसाला हुआ, अदरक लहसुन हुआ, प्याज हुआ और पीली मिर्ची हुई, ये सब डाल जाते हैं। अच्छा, मोहब्बत डालते हैं कि नहीं? हाँ बिल्कुल, माशाल्लाह बिल्कुल। रमज़ान में रौनक कब से कब तक रहती है? यहाँ पे करीबन 11-12 तक रहती है। माशाल्लाह, तरावी के बाद तक? जी जी बेशक। माशाल्लाह। देखिए कबाब मेरे हाथों में आ गए हैं तो मैं इसकी लज्जत से कैसे महरूम रहूं।
ये लज्जत आप तक ज़रूर पहुँचेगी, जैसा कि मैं हमेशा करता हूँ। सोनू साहब के कबाब हैं ये, और महरौली इलाके में मारूफ़ हैं। यहाँ पर चाहने वालों का जो तांता लगता है वो मगरिब के बाद से लगता है, और ये सिलसिला बना रहता है तकरीबन तरावी के बाद। जैसा कि सोनू साहब ने बताया कि 11 बजे तक यहाँ पर कबाब के शौकीन आते हैं। तो ये जायके नाजरीन महरौली के हैं, और महरौली के जायके रिवायती जायके हैं। शुक्रिया अत्तर भाई। इंशाल्लाह फिर आपसे कल मुलाकात होगी किसी नए जायके के हवाले से या ईद की चहल पहल के हवाले से। फ़िलहाल 2 कॉलर्स हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लें। शगुफ्ता साहिबा आपसे मुखातिब हैं, फरमाइए सवाल क्या है? जी शगुफ्ता साहिबा फरमाइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। बाजी, हम आपका प्रोग्राम रोज देखते हैं और आपकी शुक्रिया अदा करने के लिए हमने फ़ोन किया है। और बाजी मैं ये कह रही हूँ कि आपके कै बच्चे हैं? ये तो पर्सनल बातें हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह साहिब औलाद हूँ, 2 बच्चे हैं मेरे। लेकिन ये बताएं कि आपका सवाल क्या है? जी बाजी, सवाल ये है कि कारोबार में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है और इनके पापा को नमाज के लिए कहती हूँ, नमाज नहीं पढ़ते हैं। हाँ। बाजी बहुत दिल परेशान रहता है। आपसे दुआओं के लिए गुजारिश है कि सारी टीम जो है हमारे लिए दुआएं करना है। और एक बेटा है, वो भी मतलब कुछ पढ़ाई में बहुत ज्यादा लापरवाही करता है बाजी, और आपके शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। बहन शुक्रिया अल्लाह ताला का, आप भी अदा करें, हम भी अदा करते हैं। और जहाँ तक फैमिली का ताल्लुक़ है, मोहब्बत की डोर से बांधिए, उसके बाद अल्लाह से लौ लगाइए। अल्लाह ताला इंशाल्लाह हालात भी बदलेगा और आपकी फैमिली के पीछे जो अफराद हैं, चाहे वो शौहर है चाहे वो बच्चे, सबके दिल बदलेंगे। अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामिए। एहसन भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। एहसन जी मेरा सवाल ये था कि कभी हम दूसरों की परेशानी दूर करते हैं, लेकिन कभी ऐसा ही हो जाता है कि दूसरों की परेशानी दूर करते करते हम ही परेशानी में फंस जाते हैं। हाँ जी। और दूसरा सवाल ये था कि कभी आप हजरत शाह वलीउल्लाह के बारे में बात करिए। इंशाअल्लाह ज़रूर। बहुत शुक्रिया एहसन, अच्छा लगता है आपकी दिलचस्पी देखकर प्रोग्राम में, और ख़ासतौर पर आपके सवालात बड़े अच्छे होते हैं। मौलाना साहब, एहसन के सवालात महफूज हैं, लेकिन जो डॉक्टर समीना ने ज़कात से मुताल्लिक़ सवाल किया है, हम चाहेंगे कि पहले उसे ले लें। क्या वो तरीक़ा ठीक है? ज़कात हो सकती है उस तरह से अदा? देखिए, अगर उनके पास में इतनी रकम नहीं है कि वो ज़कात निकाल सके, जी, उन्होंने जो एक हिला निकाला हुआ है कि अपने कुछ सोने किसी के पास में एतमाद के तौर पर रख देते हैं, ठीक है, उसमें सूद ब्याज का कोई मसला ही नहीं है। और वो अज़राए हमदर्दी उनसे कुछ पैसे ले लेते हैं इस वादे के साथ में कि जब मेरे पास में कुछ पैसे आ जाएंगे जो मैं आपसे ले रहा हूँ तो मैं आपको दे दूँगा। तो जो वहाँ वो सोना रखा जा रहा है वो अज़राए एतमाद के बुनियाद पर रखा जा रहा है और कोई उसमें ऐसा मसला नहीं है। तो ये ज़कात के अदा करने का एक तरीक़ा है, अदा हो जाएगी, इसमें कोई हर्ज नहीं। जी, दूसरा सवाल, ईद के जो 6 रोज़े हैं, तो क्या ये चीज़ ज़रूरी है कि ईद के दूसरे दिन से ही इनका आगाज़ कर दिया जाए, यानी दूसरे दिन रखना लाजमी है? ये ईद के जो 6 रोज़े हैं जिनके बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है रखने के लिए, इनका बहुत ही सवाब है। लेकिन इसमें ये शर्त नहीं है बिल्कुल कि ईद के अगले दिन से ही ये रोज़ा रखना है। ईद के पूरे महीने में ये 6 रोज़े रखने हैं। जब भी आपको सहूलत हो, जिस तरह से आपको सहूलत हो, उस तरह से आप रोज़े रख सकते हैं, जितना चाहें गैप कर लें। लेकिन ईद के महीने में, शव्वाल के महीने ही में पूरा होना चाहिए 6 रोज़े। जी, सना का जो सवाल है, एतकाफ़ 3 दिन का करना चाह रही हैं, कौन से दिन मुनासिब रहेंगे एतकाफ़ के लिए? देखिए, दिन के बारे में कोई तखसीस नहीं कर सकते हैं जी। अगर उन्होंने नियत कर लिया है तो भी एतकाफ़ उनका नफली एतकाफ़ होगा और नियत करके वो एतकाफ़ में बैठ जाएं, उसमें दिन की कोई तखसीस नहीं। जी, गुस्ल के ताल्लुक़ से कि अब एतकाफ़ में है तो गुस्ल के लिए भी नहीं उठना, क्या ये दुरुस्त है? इस्लाम देखिए ये पाकी सफाई सुथराई का मज़हब है। अगर आदमी लंबे टाइम के लिए एतकाफ़ कर रहा है तो गुस्ल देखिए तो 2 तरह का होता है। एक तो वजूबी गुस्ल, अगर गुस्ल वाजिब हो गया है, किसी तरह की नजासत वगैरह कपड़े या बदन में लग गई है, गुस्ल वाजिब हो गया है, तब तो उसको करना ही करना है। और अगर जो मुस्तहब गुस्ल है कि कोई नजासत नापाकी नहीं है, सिर्फ ऐसे ही फ्रेश होने के लिए गुस्ल करना चाहती है, तो जाहिर सी बात है अगर आदमी ने 10 दिन का एतकाफ़
کی نیت کی ہے اس نے، تو ظاہر سی بات اگر 10 دن تک غسل نہیں کرے گا تو بدن سے جو ہے وہ اسمیل آنے لگے گی اور دوسروں کو پریشانی ہوگی. تو اس لیے اسلام نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ آپ غسل کر سکتے ہیں، لیکن بلا ضرورت آپ کو وقت دوسری چیزوں میں ضائع نہیں کرنا، زیادہ سے زیادہ وقت آپ کو اپنی عبادت و ریاضت میں لگانی ہے. لیکن اگر گرمی کا موسم ہے اور عبادت میں زیادہ دل لگانا چاہ رہے ہیں تو غسل میں کوئی اجازت ہے، اسلام میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. 2 کالرز اور ہیں. نازیہ پہلے آپ سے مخاطب ہیں، فرمائیے بہن سوال کیا ہے؟ نازیہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ نازیہ ٹی وی کی آواز میوٹ کیجئے، بند کر دیجئے تھوڑی دیر کے لیے. ایسا لگتا ہے نازیہ سے بات نہیں ہو پائے گی، معذرت خواہ ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلیے چلتے چلتے آپ نے بات کر ہی لی. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے. ہلو جی نازیہ صاحبہ سن رہے ہیں آپ کو، فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے کہ ابھی میں 6 مہینہ سے جاب کر رہی ہوں، تو میرے اوپر کیا زکوٰۃ فطرہ یا صدقہ واجب ہے یا نہیں ہے، اور اگر ہے تو میں کس حساب سے زکوٰۃ فطرہ یا صدقہ دوں؟ جی ضرور بتائیں گے. نازیہ رکیے، پہلا سوال ابھی جو ہے اس میں آپ سے کچھ دریافت کرنا ہے. 6 مہینے کی سیلری سے آپ نے کیا اتنی رقم جمع کر لی ہے جس سے 7.5 تولے سونا یا 52.5 تولے چاندی آ جائیں؟ آپ نے اتنی رقم آپ کے پاس ہے یا آپ نے اپنی شادی کے زیورات آپ کے پاس ہیں؟ نازیہ سے رابطہ نہیں رہا. مولانا صاحب اس سوال کے لیے انشاءاللہ آپ کی طرف آئیں گے کہ کیا کیا جا سکتا ہے. عائشہ آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں جسے زکوٰۃ کا پیسہ ہے اس میں سے کچھ جی جسے روک لیا جائے کہ غریب بچیاں ایک لڑکی کی شادی ہے اس میں جیسے. اور دوسرا میرا یہ سوال ہے کہ جی ہم جو ہے بالوں میں مہندی لگا سکتے ہیں روزہ رکھ کے؟ جی مولانا صاحب روزے کی حالت میں بالوں میں لگا سکتے ہیں، کوئی مذائقہ نہیں ہے. اب یہ جو سوال بہن نے کیا تھا کہ 6 مہینے ہو گئے ہیں ان کو کوئی ملازمت کرتے ہوئے، تو یہ جاننا چاہ رہی ہیں کہ کیا زکوٰۃ دینی پڑے گی؟ دیکھیے 6 مہینے انہوں نے اپنا وہ ڈیٹ بھی فکس کر دیا کہ میں 6 مہینے سے جاب کر رہی ہوں. جی تو ظاہر سی بات ہے زکوٰۃ کے وجوب یا فرضیت کے لیے حولان حول شرط ہے. اگر ان کے پاس میں اتنے رقم آ بھی گئی ہے کہ جس پر زکوٰۃ فرض یا واجب ہوتی ہے، تو جو کہ حولان حول نہیں ہوا ہے، دوسری شرط پوری نہیں ہوئی ہے، اس لیے ان پر زکوٰۃ یہ واجب نہیں ہوگی. جی اور اگر ان کے پاس سونا بقدر نصاب ہے، اس سے اس جو ملازمت کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ اگر سونا ان کے پاس میں بقدر نصاب ہے یا کچھ سونا ہے کچھ چاندی ہے، دونوں ملا کر کے اگر اس کو دیکھا جائے وہ چاندی کے رقم ہی کو پہنچ رہا ہے تو ان پر زکوٰۃ فرض ہے اور ان کو زکوٰۃ نکالنا چاہیے. جی بہت شکریہ. زکوٰۃ کی رقم کو کسی غریب لڑکی کی شادی کے لیے اپنے پاس کچھ وقت کے لیے روک لینا، یہ کیسا ہے مولانا صاحب؟ زکوٰۃ کی جو رقم ہے اس کو کچھ وقت کے لیے اپنے پاس روک لینے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اسلام اس کی اجازت دیتا، کچھ دن کے لیے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں اور صحیح مصرف کا انتظار کر سکتے ہیں. صحیح مستحق کا انتظار کرنا جائز ہے، درست ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں. جی احسن کا سوال بہت اچھا ہے، اس طرف بھی آئیں گے انشاءاللہ. لیکن شگفتہ صاحبہ نے کہا کہ شوہر نماز نہیں پڑھتے، دین کی طرف ان کی رغبت نہیں ہے. یہی حال بچوں کا بھی ہے، وہ بھی نافرمان ہے. تو کوئی ایسا وظیفہ مولانا صاحب جس سے کہ ان کے گھر والے جو ہیں وہ بات بھی سننے لگے، اللہ کی بات بھی سنیں، گھر والوں کی بات بھی سنیں؟ اولاً تو جو کہنا سننا وہ کر رہی ہیں، ان کو کہتے سنتے رہنا چاہیے، ان کو اس کا ثواب ملے گا. اور اس میں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز آج نہیں تو کل انشاءاللہ وہ راہ راست پہ آئیں گے، ان کے دل میں بات اترے گی. اور ایک عمل یہ کر لیا کریں کہ اپنے بچوں کے سر پہ، پیشانی پہ یا اپنے شوہر کے پیشانی پہ اپنا سیدھا ہاتھ رکھ کر کے 21 مرتبہ یا شہید پڑھ کر کے دم کریں، انشاءاللہ العزیز خیر کی طرف راغب ہوں. اگر بچے بڑے ہیں اور بیداری کی حالت میں یہ کام نہ کرنے دیں تو کیا سوتے ہوئے یہ کام کیا جا سکتا ہے؟ سوتے ہوئے بھی کر سکتے ہیں، اور ایک بہانہ بنا کر کے بچوں کے سر پہ ہاتھ پھیرنے کا وغیرہ کا یہ بہانہ بنا کر کے بھی وہ کام کر سکتے ہیں. بالکل ماں صاحب، اور یہ بچوں سے قربت پیدا کرنے کا بھی ایک طریقہ ہو سکتا ہے. بہت شکریہ. نازیہ سے مخاطب ہے احسن، تھوڑا سا انتظار، آپ کا سوال بہت اچھا، ادھر آئیں گے. جی نازیہ آپ بتائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم لکھیم پور سے نازیہ.
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी नाज़िर। बाजी आज माशाल्लाह शब कदर हमारे घर में सभी लोगों ने इबादत की, लेकिन जैसे मतलब नफली नमाज तो पढ़ लो, लेकिन जब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो बाजी इतनी सुस्ती और इतनी नींद लगती है। तो हमारे दिल में ये मलाल था कि कहीं ये इबादत में कोई खलल या इबादत हमारी कबूल हो रही यानी। और बाजी हम अपनी बहन के लिए दुआ करवाना चाहते हैं रिश्ते के लिए मौलाना साहब से। मौलाना साहब खुशनुमा नाम लेकर मतलब दुआ करें उनके लिए लायक ने बेहतर रिश्ता अता फरमाएं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। शाहना आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू बाजी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बहन। जी अल्लाह ताला आपको जज़ायत खैर दे, आपकी दुआ आप हम लोग को दुआ में शामिल रखें, हमारी हिंदी को। अल्लाह ताला इन दुआओं को शरफ़ कबूलियत दे। शाहना आज मेरा सवाल है मेरी अम्मी के ताल्लुक से। हम लोग 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं, हमारी अम्मी भी और वो कहीं है बाजी। हमारी अम्मी अब्बू के लिए बहुत रोती है, परेशान होती है और आप लोगों को बहुत दुआ भी देती है। हमारी अम्मी राह निजात बहुत शौकीन से देखती है, टीवी तुरंत खो देती है 8 बजे सुबह। जी आपके वालिद कहाँ हैं? आपकी वालदा उनके लिए क्यों परेशान है? मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका है, तीसरे साल 70वें रमजान को इंतकाल हुआ था, 3 साल हो चुके बाजी। अल्लाह आपको सब्र दे और उनके दर्जात बुलंद करे। थोड़ा सा इंतज़ार। जी शाहना, मौलाना साहब जो शाहना ने कहा कि घर में जो है वालदा परेशान रहती हैं, उनको दुआ में याद रखिएगा। और वालिद की कमी पूरी तो नहीं हो सकती, लेकिन अल्लाह ताला हालात बेहतर कर दे, इसके लिए कोई वजीफ़ा सब्र व सुकून अख्तियार करें वो, और उनके लिए ईसाले सवाब करती रहा करें। और मेरा मशवरा ये है कि बहुत ही आसान तरीके से और शॉर्ट टाइम के अंदर 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें, और सूरह इखलास पढ़ करके बस नियत कर लें कि अल्लाह जो हमने पढ़ा है इसका सवाब हमारे शौहर को पहुँचा दें, तो इंशाअल्लाह उनके रूह को भी तसल्ली होगी और इनको ईसाले सवाब करने से भी इंशाअल्लाह तसल्ली और सुकून हासिल होगा इंशाअल्लाह। शब बेदारी तो की, इबादत भी की, लेकिन जब वक्त दुआ था तो उस गुनूदगी तारी हो गई। तो ये जानना चाह रहे हैं मौलाना साहब कि दुआ के लिए कोई ख़ास वक्त तो है नहीं, थोड़े थोड़े वक्फे पर अगर दुआ कर ली जाए तो कैसा है? बेहतर तरीक़ा ये है कि आदमी कुछ इबादत करे, उसके बाद फिर दुआ कर ले। और दुआ चूँकि आदमी अगर पूरी रात जगा है तो आखिरी वक्त में शब के आखिरी हिस्से में जो है वो गुनूदगी तारी होना एक फितरी बात है, एक आम बात है। तो उससे दिल छोटा ना करें। अल्लाह ताला गफूर रहीम है और वो दुआओं को कबूल फरमाता है। वो नियत को देखता है, इखलास को, सिंसियरिटी को देखता है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला दुआ कबूल फरमाएगा, उससे आप दिल छोटा ना करें। लेकिन उसका तरीक़ा यही है कि आप कुछ देर नमाज़ पढ़ें, कुछ देर कुरान पढ़ें, कुछ देर अल्लाह की बारगाह में दुआ करें। उसका कोई वक्त ख़ास नहीं है कि दुआ इसी वक्त में सिर्फ की जाए। जी एहसन कहेंगे कि मेरा सवाल अभी भी बाकी है। फातिमा और गयास भाई का सवाल जमा करके एहसन आपके सवाल की तरफ आ रहे हैं। जी फातिमा बताइए सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद फातिमा आलम है, मैं लखनऊ से बोल रही हूँ। जी मेरा सवाल है, असल में मेरी प्रेगनेंसी स्टार्ट हुई है, 3रा महीना शुरू हुआ है, तो हमें इतनी ज़्यादा उल्टी हो रही है कि हम जो है रोज़ा नहीं रख पा रहे हैं। और हमें बहुत तकलीफ होती है कि मेरे सारे रोज़े छूट हैं। तो उसके लिए हम क्या करें, क्या कफारा है, क्या है, तो हमें ये जानना है। दूसरी चीज़, मेरे दोनों छोटे भाई हैं, वो लोग नमाज रोज़ा कर रहे हैं लेकिन चोर पकड़ के कर रहे हैं, तो इसके लिए कोई दुआ या कुछ बताएं। ठीक है बहन, थोड़ा सा इंतजार। गयास भाई आप बताइए आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह व बरकातहू। वालेकुम सलाम। मेरी सवाल ये है उलमाए दीन लोगों से कि हमारे मस्जिद में, मैं दिल्ली गोला डेरी से बोल रहा हूँ जी, उन्होंने जो है ऐलान किया जुमा के तरावी के वक्त कि जो मकान मालिक है वो 2100 रुपया देंगे नजराना, जो किराएदार है वो 1100 रुपये देंगे नजराना। अच्छा, जायज है या नाजायज है? ठीक। दूसरी बात कि उनके बच्चे हैं 3 मस्जिद में। हाँ। बच्चा जो है 6-7 साल का है वो अजान देता है। हाँ। एक बच्चा 11-12 साल का है जो वो तरावी सुनता है, और उनका भाई हाफिज है वो तरावी सुनाते हैं कुरान पढ़ करके। हाँ। तो ये सब क्या जायज है, सही है? वाकई बड़ी नज़ाकतें हैं। लेकिन एहसन का सवाल, मौलाना साहब ये तमाम बातें याद रखिएगा। एहसन ने कहा कि हम दूसरों की परेशानियां दूर करते हैं, लेकिन दूर करते करते कभी हम खुद परेशानियों का शिकार हो जाते हैं या उनमें फंस जाते हैं। तो ऐसे में क्या हमारे लिए अल्लाह ने कुछ अजर रखा है? इसी को ईसार कहा जाता है। हाँ। और ऐसे ही लोगों के बारे में फरमाया गया है वयुसिरून अला अनफुसिहिम वलौ कान बिहिम खसासा, कि खुद भूखे हैं लेकिन अपनी भूख पर दूसरों लोगों को तरजीह देते हैं, उनका पेट भरते हैं। तो ये तो मुमकिन है और अक्सर ऐसा होता है
اگر آپ دوسروں کی پریشانی مشکلات کا ازالہ کرتے ہیں، اس کو دفع کرتے ہیں، تو خود اپنے آپ مشکلات میں پھنس جاتے ہیں. لیکن اللہ رب العزت کو یہ عادت اور یہ ادا بہت زیادہ پسند ہے، اور اسی عادت خوش کی بنیاد پر اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کا نزول فرمایا ہے. جی مولانا صاحب، کیا اذان دینے کے لیے بلوغت یا کچھ کوئی عمر مخصوص ہے، یعنی کہ خاص ایک عمر میں جو ہے بچہ یا لڑکا اذان دے سکتا ہے؟ اسی طرح جیسے انہوں نے کہا کہ کوئی تراویح سنتا ہے، کوئی تراویح سناتا ہے، حافظ ہیں، تو کیا یہ ٹھیک ہے؟ دیکھیے، اتنی عمر ہونی چاہیے کم سے کم کہ بچہ جو ہے وہ اتنا باشعور ہو اور ہوش مند ہو کہ اس کو اذان میں غلطی نہ کرے. یہ 7 سال بتا رہے ہیں جیسے، وہ تو بچہ بھی کافی چھوٹا ہے، اس سے غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں. اگر دوسرے لوگ اذان دینے والے موجود ہیں جو بہتر طریقے سے تلفظ کے ساتھ، ادائیگی کے ساتھ اذان دے سکتے ہیں، تو ان کو اذان دینا چاہیے. بہتر طریقہ یہ ہے. اور بچہ جب تھوڑا سا اور ہوش مند ہو جائے تو پھر اس کو اذان پکارے. حوصلہ افزائی کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اگر بچہ اس راہ پر چل رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اور صراط مستقیم پر چلائے. لیکن جیسے آپ نے کہا، اس نزاکت کا خیال رکھنا ضروری ہے. مولانا صاحب، نذرانہ 2100 یا 1100 یہ نذرانہ فکس کر دینا، کیا یہ درست ہے؟ یہ غلط ہے. یہ لوگوں کے ثوابدید پر ہے اور لوگوں کی جیب پر ہے، گنجائش پر ہے. جی، نہ اس کا اعلان کرنا چاہیے، نہ اس معاملے میں کوئی جبر و اکراہ ہونا چاہیے. لوگوں کے اپنے مرضی پہ اس مسئلے کو چھوڑ دینا چاہیے. جی، تقریباً سوالات ہمارے ہو گئے ہیں مولانا صاحب، سب کے سب. صرف ایک بہن نے یہ گزارش کی ہے، درخواست کی ہے کہ بہن کے لیے اچھا رشتہ مل جائے. اور یہ مسئلہ جو ہے یہ صرف ان کا نہیں ہے، بہت سارے ماشاءاللہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایسے مسائل ہیں جو عام مسائل ہیں، عام لوگوں کی زندگی سے جڑے ہیں. تو ایسے تمام مسائل کو اپنی دعا میں سمیٹ لیجئے. ہم بھی ہاتھ بلند کر رہے ہیں، ناظرین سے بھی گزارش ہے کہ آپ سب بھی اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں، آمین کہیں، اس اجتماعی دعا میں شریک ہوں. اللہ تعالیٰ مولانا صاحب کی زبان میں تاثیر دے اور ہماری آمین، ہماری فریاد میں بھی جو ہے وہ صداقت ہو، سچائی ہو، گہرائی. پہلے تو وہ اپیل ایک مرتبہ دہرا دوں. جی مولانا صاحب. کسی سلام اور سن فارما اپنے تمام ناظرین کرام سے اس بات کی اپیل کرتا ہے کہ سحری میں اپنے روٹین کی دوائیں لینی نہ بھولیں، تاکہ آپ کا روزہ بھی ادا ہو جائے اور صحت میں بھی کوئی فرق نہ پڑے. جی ضرور. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. اللهم أنت السلام منك السلام، حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام يا ذا الجلال والإكرام. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا واسع الفضل اغفر لي، يا واسع الفضل اغفر لي. اللهم أجرنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. آمین. اے الہ العالمین، ہم تمام لوگوں کے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ، خطاؤں کو، لغزشوں کو درگزر فرما. اے کریم آقا، صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. 5 وقتہ نمازیں قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، 5 وقتہ نمازیں قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین، اپنے نبی سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین، اپنے نبی کے سنتوں اور طور طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین، جو روزے رکھے ہیں، تراویح کی نمازیں پڑھی ہیں، اس کو اپنے بارگاہ میں قبول فرما. آئندہ جو روزے رکھنے ہیں اس کو صحیح طریقے سے رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے الہ العالمین، ہم تمام لوگوں میں سے، ہمارے ناظرین میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کاروبار کے لیے پریشان ہیں، کاروبار میں برکت نہیں ہے. اے الہ العالمین، ہمارے تمام ناظرین کرام کے کاروبار میں ترقی عطا فرما. اے اللہ، برکت عطا فرما. رزق حلال واسع نصیب فرما. رزق حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، ہمارے ناظرین میں سے بہت سے ہماری بہنیں، بیٹیاں، ہمارے بھائی ایسے ہیں جن کے لیے کوئی مناسب رشتہ نہیں مل رہا ہے. اے الہ العالمین، محض اپنے فضل و کرم سے ان کے لیے کوئی مناسب، ان کے جوڑ کا کوئی رشتہ انہیں عطا فرما. اے الہ العالمین، ہم تمام لوگوں پر اپنا فضل و کرم نازل فرما، اپنی رحمت خاصہ نازل فرما. اے الہ العالمین، ہم تمام لوگوں میں سے اور ہمارے ناظرین میں سے جو لوگ
اعزاء اقربا جو لوگ اس دنیا سے پردہ فرما گئے، اللہ سب کی مغفرت فرما۔ الہ العالمین ذی السلام اور اس کے تمام جو معاونین ہیں اور اس میں کام کرنے والے ہیں، تمام لوگوں کے کاروبار میں، ان کی جان میں، مال میں، عزت و آبرو میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ اپنا فضل و کرم نازل فرما، رحمت خاصہ نازل فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وصحبہ وذریاتہ وآل بیتہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا برحمتک یا ارحم الراحمین۔ آمین ثم آمین۔ مولانا صاحب بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے، ناظرین کی رہنمائی کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اجر خیر عطا کرے، اجر کثیر عطا کرے، آپ سب کی عمروں کو دراز کرے اور ملاقاتوں کا سلسلہ انشاءاللہ جاری و ساری رہے تاکہ آپ سب سے ہم کسب فیض کرتے رہیں۔ ایک بار پھر بہت بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا۔ تو ناظرین ہماری اور آپ کی آج کی ملاقات یہیں تک، کل پھر ملیں گے انشاءاللہ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔